बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिदाया अव्वल का सबक है व सुनन अत्तहारती गस्लुल यदैन क़ब्ल इदखालिहिम अल-इनाअ इज़ इस्तैक़ज़ अल-मुतवज़्ज़िउ मिन नौमिही लिक़ौलिही अलैहिस सलाम इज़ इस्तैक़ज़ अहदुकुम मिन मनामिही फला यग़मिसन्न यदहु फिल इनाअ हत्ता यग़सिलहा थलासन फ़इन्नहु ला यद्री अय्न बातत यदुहु व लिअन्न अल-यदा آلة التطهير فتسن البداية بتنظيفها وهذا الغسل إلى الرسغ لوقوع الكفاية به في التنظيف وسنن الطهارة اور وضو کی سنتیں غسل اليدين دونوں ہاتھوں کا دھونا قبل ادخالهم الإناء ان کو برتن میں داخل کرنے سے پہلے اذا استيقظ المتوضئ من نومه کہ جب وضو کرنے والا نیند سے بیدار ہو جائے لقوله علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی وجہ سے اذا استيقظ احدكم من منامه کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی نیند سے بیدار ہو جائے فلا یغمسن یده فی الاناء تو وہ اپنے ہاتھوں کو برتن میں ہرگز نہ ڈبوئے حتی یغسلها ثلاثا جب تک کہ ان کو تین مرتبہ دھو نہ لے فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي اس لیے کہ اس کو معلوم نہیں ہے اَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ کہ اس کے ہاتھوں نے رات کہاں گزاری وَلِأَنَّ الْيَدَ آلَةُ التَّطْهِيرِ اور اس وجہ سے بھی کہ ہاتھ یہ آلہ تطہیر ہے طہارت حاصل کرنے کا آلہ ہے فَتُسَنُّ الْبِدَايَةُ بِتَنْظِيفِهَا پس اس کو پاک کرنے سے ابتدا کرنے کو سنت قرار دیا گیا وهذا الغسل الى الرسغ اور یہ دھونا کلائی تک ہے لوقوع الکفایت به کفایت کے اس کے ساتھ واقع ہونے کی وجہ سے فی التنظیف پاکی میں طہارت میں وضو کے فرائض کو بیان کرنے کے بعد یہاں سے وضو کی سنتوں کا بیان شروع کر دیا سنن یہ سنت کی جمع ہے اور سنت طریقہ کو کہا جاتا ہے طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بھی سنت اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اور اصطلاحی طور پر سنت کا اطلاق ہر فن والوں نے اپنے فن کے مطابق کیا ہے اصول حدیث والوں نے سنت کی الگ الگ تعریف بیان کی ہے علم حدیث میں اس کی تعریف الگ ہے فقہ اور اصول فقہ میں اس کی تعریفیں الگ الگ ہیں بہرحال فقہی اعتبار سے سنت اس عمل کو کہا جاتا ہے جو نہ فرض ہو اور نہ واجب ہو نہ فرض ہو اور نہ واجب ہو فرض اور واجب سے کم درجے میں ہو اور اس کا ادا کرنے والا مستحق ثواب ہو اور اس کا ترک کرنے والا مستحق عقاب نہیں ہوگا صرف ملامت کا مستحق ہوگا یعنی اس کو اس پر سزا نہیں دی جائے گی ترک سنت پر بلکہ اس کو ملامت کی جائے گی تو بہرحال یہ سنت کی جو ہے وہ تعریف ہے علامہ ابن حمام رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کہ سنت وہ ہے کہ جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مواظبت فرمائی ہو لیکن کبھی کبھار اس کو ترک کیا ہو مواظبت فرمائی ہے ہمیشگی اختیار فرمایا ہے لیکن بیان جواز کے لیے کبھی کبھار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ترک بھی فرمایا ہے کہ کسی مجبوری میں اس کو ترک کرنا بھی جائز ہے تو بہرحال یہ تھی سنت کی بحث اب آگے دیکھیں ذرا وضو کی جو سنتیں ہیں ان کا بیان ہے اور وضو کی جہاں سے ابتدا ہوتی ہے وہاں سے وضو کی جو سنتیں ہیں ان کا بیان شروع فرمایا ہے فرمایا کہ وَسُنَتُ الطَّهَارَتِ یہاں طہارت سے مراد وضو ہے غسل الیدین قبل ادخالهما الاناء کہ ہاتھوں کو برتن میں ڈالنے سے پہلے ان کا دھونا ہے آگے فرمایا کہ اذا استيقظ المتوضئ من منامه کہ جب آدمی نومه کہ جب متوضی وضو کرنے والا نیند سے کیا ہو جائے بیدار ہو جائے اچھا جی اب یہاں پر ہاتھوں کے دھونے کی دو صورتیں ہوں گی پہلی صورت یہ ہے
کہ اگر ہاتھوں پر نجاست لگنے کا یقین ہو تو ایسی صورت میں ہاتھوں کو دھونا اور ان کو پاک کرنا ضروری ہے، فرض ہے، اور اگر ہاتھوں پہ نجاست لگنے کا یقین نہیں ہے، ظن غالب بھی نہیں ہے، بس آدمی وضو شروع کر رہا ہے، تو پھر وہ چاہے نیند سے بیدار ہو کر وضو کرنے لگے یا بیداری کی حالت میں ہے وہ جا کر وضو کرنے لگے، دونوں صورتوں میں وضو سے پہلے ہاتھوں کو دھونا یہ عند الاحناف سنت ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ عند الاحناف ہاتھوں کو دھونا سنت ہے، چاہے متوضی مستيقظ من النوم ہو یا پہلے سے جو ہے نا وہ کیا ہو، مستيقظ ہو، من النوم نہ ہو، سمجھ میں آ گئی کہ نہیں، پہلے سے بیدار ہے یا ابھی نیند سے بیداری ہوئی ہے، دونوں صورتوں میں وضو سے پہلے ہاتھوں کو دھونا یہ کیا ہے، سنت ہے۔ اچھا جی، اور اس کو دھونے کی جو علت ہے وہ توہم نجاست ہے، کیونکہ حدیث سے جو معلوم ہوتی ہے وہ توہم نجاست ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي أَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ، کہ اس کو پتہ نہیں ہے اس کے ہاتھوں نے کہاں رات گزاری ہے، توہم نجاست ہے۔ تو توہم نجاست جس طرح نوم کے اندر ہوتی ہے اسی طرح خارج من النوم بھی ممکن ہے، تو لہٰذا چاہے مستيقظ من النوم ہو چاہے پہلے سے بیدار آدمی ہو، ہاتھوں کا دھونا وضو کے اندر وہ سنت ہے۔ اور سنت کیوں ہے، اس کے لیے دو دلیلیں بیان فرمائی ہیں۔ ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اذا استيقظ احدكم من منامه فلا يغمسن يده في الإناء، تو فلا يغمسنه سے استدلال کرتے ہوئے بعض اصحاب ظواہر نے اور بعض حضرات نے استدلال کیا ہے کہ وضو سے پہلے اگر کوئی آدمی نیند سے بیدار ہو تو ہاتھوں کا دھونا واجب ہے، ضروری ہے۔ تو ہم نے کہا کہ جناب واجب اور ضروری نہیں ہے، بلکہ یہ کیا ہے، وضو سے پہلے ہاتھوں کا جو دھونا ہے یہ سنت ہے۔ اور یہاں پہ جو فلا یغمسن میں جو نہیں ہے، یہ نہیں تحریمی نہیں ہے بلکہ نہیں کیا ہے، تنزیہی ہے، تو زیادہ سے زیادہ ہم اس کو سنیت پر محمول کر سکتے ہیں۔ اور دوسری وجہ جو ہے وہ عقلی دلیل ہے۔ عقلی دلیل یہ ہے، صاحب ہدایہ نے فرمایا کہ لأن اليد آلۃ التنظیف، عقلی دلیل کا خلاصہ یہ ہے کہ وضو میں چونکہ طہارت مقصود ہوتی ہے اور طہارت کے لیے جو آلہ ہے وہ ہاتھ ہیں۔ دیکھا آپ، منہ کلی کرنے کے لیے ہاتھوں کو استعمال کرتے ہیں، ناک میں پانی ڈالنے کے لیے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہیں، چہرہ دھونے کے لیے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہیں، مسح کرنے کے لیے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہیں، تو ہاتھ جو ہیں وہ آلۂ تنظیف ہیں۔ تو جب دوسرے اعضاء کو دھونے اور مسح کرنے کا جو مقصود ہے وہ تطہیر حاصل کرنا ہے، تو جو آلۂ تطہیر ہے اس کو کیا کرنا چاہیے، پہلے پاک کرنا چاہیے۔ اور ہاتھوں کو کہاں تو تک دھونا چاہیے، تو فرمایا کہ ہاتھوں کو کلائیوں تک دھونا کافی ہے، کیونکہ مقصود تنظیف ہے، اور تنظیف کا حاصل کرنا جو ہے نا یہ کلائیوں تک، گٹوں تک اس کو دھونے سے پاکی حاصل ہو سکتی ہے ہاتھوں کو۔ تو لہٰذا اس کے دھونے کی ہاتھوں کی جو حد ہے وہ رسغین تک ہے۔ اور بس آج کے لیے ہمارا اتنا سبق ہے، انشاءاللہ آگے جو ہاتھوں وضو کی جو دوسری سنت ہے اس کے بارے میں پھر انشاءاللہ ہم بات کریں گے۔ تو وضو کی جو پہلی سنت ہے وہ ہے وضو سے پہلے ہاتھوں کا کلائیوں تک دھونا، یہ سنت ہے۔ اور اس کے لیے ہم نے ایک نقلی دلیل پیش کی ہے اور ایک عقلی دلیل پیش کی ہے۔